پہلی شب ہے اور میری خواہش ہے کہ قصیدہ ہے بردہ شریف سے ہم سب مل کر ارے واہ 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 ارے ماشاءاللہ پیش کر دیں واہ واہ بہت مناسب بہت مناسب مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین وثقلین محمد سید الکونین وثقلین والفریقین من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو صلی علی کا ہے وہی مختار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے هو الحبیب الذی ترجا شفاعته هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اے آمینہ کے لال اے محبوب سبحانی سلام اے فخر موجودات فخر نو انسانی تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم گفتگو بندہ نوازی خندہ پیشانی تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو آقا تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم یا ربی بالمصطفی بلغ مقاصدنا سبحان اللہ یا ربی بالمصطفی بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرام مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم
سبحان اللہ مولایا صلی وسلم دائما ابدا على النبي واهل البيت كلهم سبحان اللہ کیا کہنا ہے تو ایسا لگا کہ جیسے وہی شان رمضان وہی اس میں سب میں واپس آ گئے ہیں اور انشاءاللہ بالکل آپ لوگ سب جو وقت افطار قریب آئے گا شان افطار میں تو ہم روزانہ یہ کلام سننے اس کلام کو تو جتنی بار سنیں بلکہ الحمدللہ یہ کتنا بڑا اعزاز ہے ماشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے کہ مطلب میں بڑی عاجزی سے بات کر رہا ہوں کہ کتنی سینکڑوں گھر ہیں جن کا افطار نام مکمل ہوتا ہے نا اس کلام کے بغیر کہ وہ افطار وقت افطار شان رمضان لگائے ہوتے ہیں اور اس کلام کے بہت عاجزی سے آپ نے سینکڑوں کہا تو الحمد للہ اللہ کا بہت کرم ہے تو زبردست ایک اعزاز یہ بھی حاصل ہے کہ جی یہاں سے لوگ مدینہ المنورہ جاتے ہیں یا حج بیت اللہ کے لیے جاتے ہیں تو یہ قصیدہ بردہ شریف جو ہے لوگوں کو فلائٹ میں بھی سننے کا پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس جو پاکستان کی ظاہر ہے جو نیشنل فلیگ کیریئر ہے اس نے وہ آفیشلی اس میں جب آپ کہیں لینڈ کرتے ہیں یا ٹیک آف کرتے ہیں جو قصیدہ بردہ شریف جو سنایا جا رہا ہوتا ہے وہ ہمارے ان دوستوں کی آواز میرے لیے بھی ایک انکشاف ہے ماشاءاللہ تو کیا کہنے